چیف جسٹس ثاقب نثار کا برمنگھم میں ڈیم فنڈ ریزنگ تقریب سے خطاب کے دوران ایسا کہنا تھا. مزید جانیں گے ظاہر خطر کی رپورٹ سے. ڈیم فنڈ ریزنگ تقریب میں پاکستانی کرسچن کمیونٹی نے چیف جسٹس آف پاکستان کو پاسٹر اجمل چغتائی کی قیادت میں پروف پیش کیے. چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ جب بھی پاکستان کے مطلب کا ذکر ہوتا ہے